حضرت مبنین، السلام علیکم. اس وقت ہم محمود آباد کی سرزمین پر ہیں اور یہاں پر راجہ محمود آباد صاحب کے 40ویں کا یوم ہے اور آیت اللہ خامنئی صاحب کے نمائندہ، خاص نمائندہ ہند آغائے مہدی مہدی پور صاحب بھی یہاں پر اس مجالس کی تقریب میں یہاں پر شرکت فرما رہے ہیں. تو ہم جانتے ہیں راجہ محمود آباد صاحب کے حوالے سے کیا تاثر ہیں، کیا پیغام رہے گا مومنین کے لیے؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اولا تسلیت عرض میکنم در گذشته این شخصیت عظیم و شان جناب راجع محمد امیر محمد خان که یک شخصیت فریخته و اندیشمند بود ایشان و منشأ خدمات بسیار بزرگی برای شیعه بود در این منطقه. بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں اس عظیم و شان شخصیت یعنی راجع محمود آباد محمد امیر خان صاحب کی بہلت کے موقع پر تمام لوگوں کی خدمت میں تسلیت پیش کرتا ہوں کہ جو واقعاً ایک عظیم انسان تھے اور انتہائی تعلیم یافتہ اور دانش پر شخصیت تھے، اور اس علاقے میں آپ کی بڑی خدمات ہیں، ان کی تہرت پر میں تسلیت پیش کرتا ہوں. مخصوصاً جناب راجع محمد امیر خان شخصیت بزرگی بود که به عزاداری سید الشهدا علیه السلام اهتمام ویژه‌ای داشت ایشان و همواره عزاداری‌های گسترده و با شکوهی در محمود آباد برگزار می‌شد با همت ایشان، و این رو از پدرانشون ارث برده بود و در این زمینه تلاش بسیار تأثیرگذاری داشت و همیشه چراغ عزاداری و فرش عزا رو در حقیقت زنده نگه داشت. آپ کی عظمت کا ایک پہلو یہ ہے، راجہ صاحب کی عظمت کا ایک پہلو یہ ہے کہ آپ نے عزاداری سید الشہداء میں بہت ہی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے، اس کے فروغ کے لیے بے نمایاں کوششیں کی ہیں، خاص طور سے یہاں محمود آباد میں بہت ہی بڑے پیمانے پر، عظیم پیمانے پر ہمیشہ اور آپ کی زیر نگرانی یہ اہتمام ہوتا رہا ہے عزاداری کا، اور آپ کو یہ چیز اپنے بزرگوں سے میراث میں ملی ہے اور آپ نے اس میراث کو آگے بڑھایا ہے اور عزائے سید الشہداء کے اہتمام میں بڑی رغبت کے ساتھ عزائے سید الشہداء میں آپ نے بہت نمایاں کردار ادا کیا ہے. مخصوصاً جناب راجع محمود آباد رحمت اللہ علیہ ایک رابطه خوبی با ایران و جمہوری اسلامی ایران داشت و همواره مدافع جمہوری اسلامی ایران بود و رفت آمد داشت، و در این زمینه ما با ایشان ارتباط داشتیم و یک دوست بسیار خوبی برای ما بود، و علاوه دو فرزند گرامی ایشان هم پروفسور علی خان و هم جناب امیر میا فرزند دیگر ایشان، هر دو به حمد الله اندیشمند و خدمتگزار هستند و امیدوارم که راه پدر رو ادامه بدن در برگزاری عزاداری ها و اهتمام به خدمت به شیعیان. ایک خاص بات یہ ہے کہ ان کا مرحوم کا راجہ صاحب کا ایران سے بہت گہرا تعلق تھا، مسلسل رفت و آمد تھی اور ایران سے آپ کو دلچسپی تھی، اسی بنا پر ہم سے بھی تعلقات تھے اور رابطہ تھا اور ہم سے ملاقات ہوا کرتی تھی. آپ کے بعد آپ کے جو دو صاحبزادے ہیں، خاص طور سے پروفیسر علی میاں اور پروفیسر علی خان اور دوسرے فرزند امیر میاں، یہ حضرات بھی ماشاءاللہ بہت ہی علمی شخصیت ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ بھی اپنے والد کے راستے کو، ان کی راہ و روش کو باقی رکھیں گے اور سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، خاص طور سے عزائے سید الشہداء کے سلسلے کو. و من دیروز از ایران برگشتم به ہندوستان برای اینکه بتوانم امروز در این مراسم 40 مرحوم راجع محمود آباد شرکت بکنم و در اینجا ادای احترام کنیم. میں کل ہی ایران سے واپس آیا ہوں اور اس کا ایک هدف یہ بھی تھا کہ آج یہاں پر راجع محمود آباد صاحب کے 40 کی مجلس میں شرکت کر سکوں اور آپ کو خراج عقیدت پیش کر سکوں. السلام علیکم ورحمت اللہ. میں ٹیم گراف ایجنسی کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور خانواد راجہ محمود آباد صاحب کی طرف سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ قبلہ مہدی مہدی پور صاحب نے اپنے قیمتی وقت نکال کر اس چہلوم کے موقع پر تعزیتی پروگرام میں آپ نے شرکت فرمائی. خدا حافظ والسلام.